آج صورتحال یہ ہے کہ ہمارے مدارس کے طلبا یہ نہیں جانتے کہ سائنسی علوم کے اندر آپ کے علمی آبا و اجداد نے آپ کو کیا دیا ہے، آپ کو نام بھی معلوم نہیں. اس کے لیے بھی ہمیں انگریزوں کا سہارا لینا پڑتا ہے. جب میں نے رحمانی تھٹی شروع کیا اس میں جو لڑکے آتے ہیں سن کر ماشاءاللہ ذہین بھی ہوتے ہیں بڑے تیز کر رہا، تو ایک طالب علم سے میں نے کہا کہ یہ بتاؤ کہ تمہارے باپ دادا نے سائنس کے میدان میں بھی کوئی کام کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ نہیں، بالکل نہیں. اب جب میں نے 15-20 آدمیوں کا نام آہستہ آہستہ گرانا شروع کیا اور اس نے یہ ایجاد کیا اس نے یہ ایجاد کیا کہنا شروع کیا، تو اسے بڑی حیرت. فلکیات کے اندر مسلم سائنسدانوں کے کمالات، سرجری میں مسلم سائنسدانوں کے کمالات، فزکس میں مسلم سائنسدانوں کے کمالات، اسے بڑی حیرت. کہا کہ یہ تو پہلی دفعہ آج تک کسی ماسٹر نے مجھ کو بتایا ہی نہیں، پہلی دفعہ سن رہا ہوں. تو مجھے تلاش ہوئی کہ انگریزی میں کوئی چیز ملے تو لڑکوں کو میں پڑھواؤں تاکہ ان کا حوصلہ بلند. تو پھر مجھے انگریزوں کا دامن پکڑنا پڑا. انگلینڈ سے میں نے ایک کتاب منگوائی، 1001 سائنٹسٹ، 1001 افراد جنہوں نے سائنس کی دنیا میں غیر معمولی اقدامات کیے تھے، ان کی مختصر سوانح اور ان کی ایجاد کی تھوڑی سی تفصیل اور ان کی شبیہ وہ کیسے رہے ہوں گے، قلمی نقشہ، یہ اس کتاب میں درج. میں نے وہ کتاب لڑکوں کو نہیں پڑھنے کے لیے، لیکن صحیح بات یہ جس وقت وہ کتاب میرے ہاتھ میں آئی میرے دل سے یہ آواز اٹھی کاش کوئی مولوی یہ کام کر سکا ہوتا، کاش کسی مولوی نے اس کو کتاب کے قالب میں ڈھالا ہوگا تو یقیناً وہ صحیح اور مکمل تصویر پیش کرتا. ہم نہیں جانتے علامہ ابن خلدون کا کیا مقام ہے، ہم نہیں جانتے فارابی کی کیا حیثیت، ہم نہیں جانتے ابن سینا نے علوم کی دنیا میں کتنی بڑی دنیا فتح کر رکھی، ہم نہیں جانتے کہ تیسری چوتھی پانچویں چھٹی ساتویں صدی ہجری کے اندر مسلمان اور علماء کرام نے کیا کیا کارنامے انجام دیے. ہم نہیں جانتے. ایک بہت بڑا کام یہ بھی ہے ہمارے علماء ہمارے فارغین مطالعہ کریں، انگریزی میں معیاری ڈگریاں حاصل کریں، زبان اور انگریزی زبان کو اپنا غلام بنائیں اور اس سے دینی اور اسلامی باتوں کو ثابت کریں. آپ کی منزل یہ ہونی